Yo ama, yo kula, yo sula, yo raja, yo aşpa, yo baya, marker zmeza daba, daba iit collection ce văzut, marker zăbărdas! Daba bătien cătăr chemiz zar ce am văzut zăbărdas, peștea sou kâna kătăs, ach pies kâna kem original, important world chemiz zar, bai mina kătăs kâna bai mina dăm, kam să kam bai, troai șat rebi bai mina, uiaz bai kâna șara șat rebi mire bai. ये तो भाई ये तो जाती हो गई ना मेरे भाई ये तो जाती हो गई मेरे भाई 1200 रुपए का लाते हो मार्केट में और बोलते हो सस्ता लाया हता मैं वो मेरी दादी मेरे भैया मेरी बहन मेरे भाई बहुत महंगा लाते हो मेरे भाई ये तो देखो ना मेरे भाई इसको बोलते हैं भाई सोने का बच्चा पूरा गोल्ड कलर का सेट मेरे भाई ये तो देखो ना मेरे भाई जो आप मार्केट में कम से कम 11 12 13 14 1500 रुपए तक का लाते हो मगर आपको अवेज में कितना मैं देगा मेरे भाई सिर्फ और सिर्फ मात्र मेरे भाई भाई मैंने बेरोजगार बयां करता वीडियो शेयर राजा गुलाम आशपा ये तो देखो ना मेरी दादी ये दादी योगना दादा इधर उधर इसके लिए तो शेयर बनता है ना मेरे भाई इसके लिए तो शेयर बनता है ना जबरदस्त शेयर मार्केट की रेट 11-12-13 रुपए में अगर आपका ओवेज में कितने में देगा सिर्फ और सिर्फ मात्र 750 रुपए मेरे भाई सिर्फ 670 इम्तियाज वीडियो एक प्यारा सा लाइक और प्यारा सा शेयर मारा होगा ना मेरे भाई उसके लिए सिर्फ और सिर्फ मात्र मेरे भाई कितने में सिर्फ और सिर्फ मात्र मेरे भाई 550 रुपए मेरे भाई ये मजाक नहीं हो रहा अच्छा मार्केट ऐसी आई थी तुम्हें 5.5 ना तुम अनिल भाई मेरा बर्थडे 5 पीस बोलिए मैं 5 पीस फ्री तुम्हें की जो सुन सुन यार के डायमंड लगे भाई मेरा सिर्फ 5 ہتلا یا چا منک 3 پیس سیٹس 3 پیس سیٹ چھ پینٹ چھ من ڈبل مس بندس با پیٹم ٹاپ ہے جس بھائی مینا یہ اس زبردست پیس کیا چھ دوستو مارکیٹ ریٹ 13-14-15 روپے بھائی میرو کیا چھ کڑی چھ وریا درگ مال اسنس 13-14 روپے کی سیٹ 3 پیس سیٹ بھائی مینا بچن لائے ایت کلیکشن میرے بھائی بس کڑی کا مال لمیٹڈ رہ گیا بس اپ کو کیا کرنا ہے جلدی سٹور پہ آ جانا ہے وہی 1500-1400-1300 روپے کا سیٹ میں اپ کو دوں گا کتنے میں میرے بھائی صرف اور صرف ماتر 650 بھی نہیں میرے بھائی ٹوٹل 600 روپے بھائی مینا یہ اس یہ کو اتمس بیگ ڈیزائن بھائی مینا یہ کرتا نہیں ہے میرے بھائی اس کو بولتے ہیں ٹھولو لولو یہ اپنی کمپنی ہے میرے بھائی اپنی کمپنی ہے اس کو بولتے ہیں ٹھولو لولو کمپنی میرے بھائی اس میں کیا ہوتا ہے ٹھولو لولو کمپنی میں میرے بھائی اس میں 30,000 سال کی گارنٹی رہتی ہے میرے بھائی یہ دیکھو میرے بھائی اس میں اور ایک کلر ملے گا میرے بھائی اور ایک ڈیزائن ملے بھائی یہ بالکل بوال ہے میرے بھائی بالکل بوال ہے میرے بھائی یہ دیکھو مگر یہ چھ روزہ مال اس کے جلدی بوئی دو چھ ارے یت کیا ونک بھائی مینا اس کو بولتے ہیں ٹھولو لولو کمپنی بھائی مینا 30,000 ویری گارنٹی یہ کو ہمیں پہنچا شیروانی ٹائپ کی مزار سیٹس بچن لائے زبردست مارکیٹ ریٹ 2,000-2,100-1,400 روپے بھائی مینا مگر آپ کا اویز میں کتنے میں دے گا صرف اور صرف ماتر میرے بھائی 850 روپے میں مگر یہ ویڈیوز ایک پیارا سا لائک پیارا سا کمنٹ اور پیارا سا شیئر مارا ہوگا نا اس کے لیے صرف اور صرف ماتر 600 روپے ٹوٹل میرے بھائی یہ اس کا کمیزار زبردست کمیزار کیا چھ کامہ وول چوس ٹھیک بھائی مینا مارکیٹ ریٹ کم سے کم 12-14 شیتھ مگر آپ کا ویز میں کتنے میں دے گا صرف اور صرف ماتر 550 روپے میں یہ کو بیاکھ کورتہ پہنچا زبردست وچھو یم گئی کلر اتھ من ون لکٹ سائز تو بڑ سائز تو دوستو یہ ٹھولو لولو کمپنی ہے اس میں کیا ہوتا ہے میرے بھائی اپنی کمپنی ہے اپنی میری کمپنی ہے میرے بھائی ٹھولو لولو کمپنی اس میں کیا ہے 30,000 سال کی گارنٹی رہتی ہے میرے بھائی اور کٹتا نہیں ہے اس کا مال کٹتا نہیں ہے میرے بھائی ڈیزائن اس تو زبردست کیش بھائی میرا مارکیٹ ریٹ 8-9,000-10,000 مگر آپ کا ویز میں کتنے میں دے گا صرف اور صرف ماتر میرے بھائی 450 روپے ٹوٹل 450 روپے بچن خاطر یہ اس تو دوستو 3 پیس سیٹ بھائی میرا اچھی پینٹ کڑت بہت ہاں ٹاپ ہے صرف 550 روپے دوستو یہ اس تو دوستو بیاکھ سیٹ کیا اندر کن اندر پیٹ کوٹ گنا جینس پینٹ صرف 450 روپے دوستو ہتا یا کیا ونک بھائی میرا یہ بلبل کا بچہ نہیں ہے کوئی نور کا بچہ میرے بھائی جو مارکیٹ میں آپ کو 2000 پلس سے ملے گا میرے بھائی مگر آپ کا ویز میں کتنا میں دے گا صرف اور صرف ماتر میرے بھائی 660 روپے دوستو یہ اسو چکس مز کیا چھ دوستو سیٹس صرف 600 روپے بچن لائف دوستو یہ اسو بیا سیٹ کیا چھ زبردست صرف 660 روپے دوستو یہ اسو دوستو بچن لائف زبردست پینٹ شرٹ صرف 660 روپے مارکیٹ ریٹ جو تھا پائی ہس بیاکھ ایک پینٹ شرٹ سیٹس زبردست صرف 550 روپے دوستو بس آپ کا کیا کرنا ہے جلد اسٹور پہ آ جانا ہے میرے بھائی ایڈریس کیا ہے میرے بھائی نیئر پولیس اسٹیشن بانڈی پورہ کنٹیکٹ نمبر ہے 9149608187 تھینک یو سو مچ